السلام علیکم خواتین و حضرات، کیسے آپ لوگ؟ یار یہ بلوگ جو ہے نا بہت ہی اسپیشل ہونے جا رہے، کیونکہ ایک جلسہ ہونے جا رہے، بلاول بٹھو صاحب اور زرداری صاحب اور کون آ رہے، ثناء اللہ زہری صاحب، علی مدد جتک صاحب، اور یہ ہمارے پارٹی کے بندے، اس کے پارٹی کے بندے، جیے بٹھو، زندہ آباد، زندہ آباد. آج بھائی ہمارا جلسہ ایوب اسٹیڈیم میں ہونے جا رہے ہیں، گھر تشریف لائے ہیں انشاءاللہ، ایک ساتھ جائیں گے، تاریخی جلسہ. اور یہ دیکھو اس کے ابو کا جو ہے نا، مطلب یہاں پہ وہ بھی لگا ہوئے پکچر، ایک بہت بڑا جلسہ ہونے جا رہے ہیں. ہمارے بندے آ رہے ہیں جیسے ہی ہم نکلتے ہیں آپ کے ساتھ. چلو ٹھیک ہے، ایک جھنڈا یہ ہم لوگوں کے جو ہے نا، ہاں شان بھائی جو ہے نا، آپ کس کو ووٹ دو گے؟ یہ ادھر فٹو کا اچھا لگ رہا ہے، تو ان شاء اللہ ہم لوگ کو ایک جھنڈا ادھر بھی لگا. ماشاء اللہ زبردست ہو گیا. ہاں یار، اور رشکش بہت زیادہ ہے، سنس اتنے بہت لوگ آئے ہیں، بہت زیادہ کوچ وغیرہ میں. ہاں چلو بھائی، اچھا یہ بولتا ہے یار؟ جی ہاں عمر بھائی، یہ بھائی کافی باتیں کرتا ہے، گالیاں شالیاں بھی دے دیتا ہے. تم اس کو بول، ہمارا نام تو بول یار. آپ نے جو منی زو بنانے کا پلان کیا اس کا کیا ارادہ ہے؟ یار اس کو میں بس بناؤں گا اس کا ابھی تک. آئے بھائی میں آپ کو آگے اپنا تھوڑا سا بیل میل بھی دکھا، یہ کافی شوقی بندہ ہے، اور وہ بھی یار سردی اس کو پکڑا ہوئے. چلو میرا بھائی کا ہم لوگ جو ہے نا آگے شوق دیکھیں گے کہ کیا کیا شوق کرتا ہے ایسا. یار یہ دیکھو ماشاء اللہ، میرا بھائی نے اپنا جو ہے نا کھاؤ بھی یہاں پہ سنبھالے، واقعی شوقی بندے ہے. دیکھو صبح سویرے اچھا پریگننٹ فیمیل، دودھ اچھا ابھی دودھ نکالو اس سے. یار میرا دل کر رہا ہے کہ میں اس کا جو ہے نا دودھ پیوں. ابھی نہیں ہے جانی دودھ. ہاں اچھا ہاں آگے بھی ہے، بہت شوقی بندہ ہے یار، ایسا نہیں ہے. یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ، سن کا جو ہے نا ماشاء اللہ بہت بڑا ہے. یہ دیکھو ماشاء اللہ سے میرا اب جان نے بانگو مانگو بھی سنبھالا ہوئے، ایک بانگو اس کے جنگی بانگو یار، یہ بھائی جنگی بانگو کلنگی، اس کو بھی دکھاؤ یار شوقی حضرات ہیں، ان کو کافی پسند. ہاں یار جو لوگ بانگو مانگو کا شوق کرتے ہیں وہ اس سے رابطہ کرے کیسا. چلو دیکھو بانگو مانگو سنبھالا ہو، یہ دیکھو اتنا شوق کیا ہے، بس ایک بلی تو وہاں پہ تو ہے، اور باقی اس کا بانگو یہ رہا ہے یہاں پہ اس کا بانگو. یہ دیکھو ایک بلی بھی شوق کے لیے سنبھالا ہے. تمہارا منی اس نے کمرے میں بھائی قبضہ ڈالا ہو، بچے بھی دیے، بچے بھی دیے، مرغوں کے کیجز ہیں. ہاں کیجز ہیں، سارے کیجز بھرے ہوئے. یہ جھنڈے بس ریڈی ہے، جھنڈے دیکھو بہت ہے، چڑھا کے نکلتے ہیں پھر بتاتے ہیں بیٹا کو کریلی ہوتا کہ. ہاں جھنڈے بہت دوستوں ساتھ رہے. چلو ٹھیک ہے جھنڈے
چلو ٹھیک شکر اچھا بس یہ اٹھاتے جاؤں بس باقی دوسرے گاڑی میں فٹ کرو ہاں یار اتنے سارے جھنڈے ہیں دیکھو ابھی فی الحال روانہ ہوں گے انشاءاللہ اور باقی یہ جھنڈا بھی ہے ہاں یہ بھی اٹھائیں گے یہ بھی لگائیں گے یہ بھی لگائیں گے یہ بڑے ضروری ہیں ان کو ہاں ہمارا بندہ جو مین بندہ یہ ہم لوگوں کا چیف چیف صاحب بھی اسی پارٹی میں ہم لوگ خود اسی پارٹی میں ہیں ٹھیک ہے چلو چلو بھائی رکھو علی تم اپنا گاڑی بھی اٹھا صحیح ہے کیونکہ ہم لوگ ہیں پھر اس گاڑی بفس ہے بھائی چلو چلو راستے میں لوگوں کو دے جائیں گے جھنڈا چلو چلو بھائی یہ راستے میں بیچتے جائیں گے یہ بھی رکھو اتنے سارے ماشاء اللہ سر آپ پیپلز پارٹی کو ووٹ دے رہے ہیں انشاءاللہ اس بار انشاءاللہ تعالیٰ میں پیپلز پارٹی میں ہوں اور جو ہے نا جی جی اللہ آپ کو زندگی دے آج جلسہ ہے ہمارا جی جی تو انشاءاللہ وہاں جا رہے ہیں ہم لوگ جی جی اور انشاءاللہ آپ بھی آ جائیں انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں اور انشاءاللہ پوری انشاءاللہ بہت بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے ایوب اسٹیڈیم میں جی ایوب اسٹیڈیم میں جی جی کافی تعداد میں انشاءاللہ جی جی کافی تعداد میں سب بھی دعا کرے کہ اللہ انشاءاللہ کامیاب کرے جی جی صاحب کو انشاءاللہ ٹھیک ہے نا ٹھیک تھینک یو بھائی بی سی پارٹی میں جی ہے بھٹو پاکستان زندہ آباد ہاں نعرہ بھٹو زندہ آباد پیپلز پارٹی زندہ آباد زندہ آباد پیپلز پارٹی کی جانب سے ایک سرداری سب پہ بھاری واہ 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 چلو بھائی آپ لوگ اس گاڑی میں آ رہے ہو جی جی چلو ہم آپ کے ساتھ ہیں ساتھ ساتھ چلیں گے چلو ان شاء اللہ جیت ہماری ہوگی ان شاء اللہ اور کامیاب بھی ہم ہوں گے ان شاء اللہ چلو ٹھیک اٹھاؤ اٹھاؤ بھائی جھنڈے اٹھاؤ چلو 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 یہ دیکھو بھائی جھنڈے دیکھو آپ لوگ لڑائی بڑائی ہاں چلو چلو دوسرا گاڑی ہم لوگوں کا وہ آ رہے پیچھے پیچھے اور یہ نکل گیا بس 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 وائی فائی قطار کاٹا چلو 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 بھائی اگلا چلو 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 بس رکشا والا بھی آ گیا اگلا گاڑی بھی ہم لوگوں کو کھا رہے بس ہم لوگ سیدھے جا رہے چلو چلو بھائی بیٹھو گروپ جو ہے نا آ چکا جی آؤں باڈی گارڈ ماڈی گارڈ میں جو ہے نا کیمرہ میں سب چیک کر سکتے ہو آپ لوگ پیپلز پارٹی کے لوگ جو ہے نا سے بہت زیادہ آئے اور جو ہے نا یہاں پہ کافی رش ہے چلو بھائی ہاں بھائی نعرہ بازی لگاتے جاؤ تشکش بہت ہے دیکھ پتہ نہیں کدھر جا رہے ہیں باقی یہ دیکھ سکتے ہو جھنڈا چلو بھائی جی بھٹو
تمني نارا لي چلو بھائی نارا تو لگا ہوئے زندہ باد ارباب احمد قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں ارباب احمد قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں چلو بھائی لوگ آگے جا رہے ہیں قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں باقی لوگ آگے جا رہے ہیں زندہ باد زندہ باد قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں ارباب ارشاد قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں سب سے پہلے ساتھ ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں دیتے جاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ ایک بہت بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے بھائی کوئی چھا بھائی دیکھو چلو چلو بھائی چلو تم آگے بڑھو ہم تمہارے ساتھ ہیں سب کو دیتے جاؤ جلسہ ہے بھائی یہ دیکھو شان بھائی چلو جلدی کرو تم قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں ہاں ہمارس گلو بھائی دارس نارس خلچک جیے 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 بھٹو تکبیر اللہ چلو یار چلو بھائی ابھی ایوب اسٹیڈیم ہم لوگ جا رہے باقی آپ لوگ چیک کرو کتنا رشکش ہے آگے بھی انشاءاللہ رشکش ہوتا جائے گا بہت زیادہ بس یہ یہی پہ باہر رکھیں گے چوری ہو جائے گا ظالم نہیں نہیں بھائی پاکستان میں چیزیں نہیں ہوتی ہاں بس ایوب اسٹیڈیم تک پیدل جائیں گے ہاں باقی ایجنڈا ادھر ہی باہر رہیں گے چلو اٹھاؤ ایک میں پکڑتا ہوں یہ دیکھو پیپلز پارٹی کی جانب سے چلو بھائی ہاں آؤ ہم اکے سائڈ اس کر باقی یار رشکش یہاں پہ دیکھو فل جو ہے نا سڑکیں جام ہو رہے اور رشکش بہت زیادہ ہے آج چلو ادھر
स्टेडियम है और लोग आ रहे हैं, अंदर भी लोग बैठे हुए बहुत उस तरीके से। ये यहाँ पे जो खड़े हुए हैं, हाँ, ये इन सदियों से गुजारिश है कि वो पीछे चले जाए, पीछे चले जाए, पंडाल में आ जाए, पंडाल में आ जाए। बाकी हम लोगों की पार्टी ये रहा, हम लोगों का पार्टी ये रहा। Thank you.
کرتا ہوں کہ دو جو دل کا مفت علاج یہاں کوئٹہ شہر میں میں سب سے بڑا ہسپتال بنا کے مفت علاج یہاں کوئٹہ سے شروع کروں گا شروع کروں گا پھر پورا بلوچستان میں ہم پھیلیں گے شروع کریں گے ہر بلوچستان کی تاریخ کا ایک سب سے بڑا جلسہ ہوا یہ ہماری آپ سب کی دوستوں کی محنت سے ہے دوستوں نے کوشش کی مجھے کریڈٹ دینے کی لیکن میں یہ کریڈٹ سب بھائیوں کو دینا چاہتا ہوں میرا بھائی ہوں چیف بھائی رسانی صاحب ہوں بھائیوں تو یہ سب دوستوں کی ہماری محنت ہے ان شاء اللہ جس طرح کا ہم نے جلسہ دکھایا جس طرح کا ہم نے ولولہ دکھایا وہ ٹورزم کی صفائی ہونے کا ہم نے ثبوت دیا اسی طرح ان شاء اللہ تعالیٰ آنے والا الیکشن 8 فروری کو بھی یہی جوش ہوگا یہی ولولہ ہوگا جیت کا نشان ہوگا تیر کا نشان ہوگا اور ان شاء اللہ تعالیٰ پورے پاکستان کی ٹیلی ویژن پورے پاکستان کی نیوز پورے پاکستان کی نیوز پیپرس پہ 8 تاریخ کی شام کو ٹپے پہ ٹپا تیر کا ٹپا جیت کے نشان کا بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم لوگ آئے ہیں یہاں پر اسے ہم رسل کا تھا اب یہاں کے کرتا دھرتا ہم ہیں۔